سمعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج ہند کو مائی کی فرمائش ہے جی, ہند کو مائی کے بول ہیں نہ کر گلا گلا زخمی دلا دلا. تو میں کوشش کروں گا یہ ہند کو مائی آپ کو سنانے کی, اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ ہند کو مائی آپ کو پسند آئے گا. شکریہ. سنیں جی آج کے ہند کو مائی.